रहमान रहीम। अजीज़ दोस्तों, आज अफरा तफरी का ज़माना है, नफ्सा नफसी का ज़माना है। हर कोई अपनी गरज के लिए, अपने मतलब के लिए, अपने मफाद के लिए दोस्ती रखता है, ताल्लुक़ रखता है। जब किसी का मतलब निकल जाता है, कौन दोस्त, कौन ताल्लुक़, कौन सा प्यार, मगर ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन आज ऐसा ही है। हवा ही ऐसी चली है, हर एक सोचता है। हवा ही ऐसी चली है, हर एक सोचता है। तमाम शहर जले, एक मेरा घर न चले। और दीवार क्या गिरी मेरे कच्चे मकान की, लोगों ने मेरे सहन में रास्ते बना लिए। अगर कोई आपसे आकर अपना दुख बयान करे, अपनी परेशानी बयान करे तो उसकी परेशानी को सुने, उसका दुख बांटें। अगर आप उसके लिए आसानी पैदा कर सकते हैं तो करें। अगर दुश्मन भी आपके घर में आ जाए तो उसको माफ़ कर दीजिए। ये फ़िरौनियत और नमरूदियत जो है, इसे छोड़ देना चाहिए। ये रौनत और यजीदियत काम नहीं आएगी। अल्लाह को आजिज़ी पसंद है। वो मुनकसिरुल मिजाजों के दिलों में रहता है, वो झुकने वालों की मानता है, वो शिकस्ता दिलों के दिलों में रहता है, वो टूटे हुए दिलों के अंदर बसेरा फरमाता है। वो मुतकब्बिर लोगों को पसंद नहीं फरमाता, वो तो मिलने वालों को, ताल्लुक़ जोड़ने वालों को, वो मुनकसिरुल मिजाजों को, वो नरम दिलों को, नरम खू लोगों को पसंद करता है। अगर कोई आपके पास आकर अपना दुख बयान करे, अपनी परेशानी बयान करे, तो उसकी परेशानी को दूर करने की कोशिश कीजिए। माफ़ी चाहूँगा। अल्हम्दुलिल्लाह, छींक आने पर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। तो अगर आपसे कोई आकर अपनी ज़रूरत, अपनी परेशानी, अपनी तकलीफ़ अगर कुछ शेयर करता है तो आपको उसकी हमायत करनी चाहिए। अगर आप कर सकते हैं, ये ना कहें कि चल हट्टा कट्टा, कमाई नहीं कर सकता, आ गया मेरे सामने हाथ फैलाने। अरे अल्लाह के बंदो, अल्लाह का शुक्र करो, अल्लाह ने तुम्हें ऊपर वाला हाथ दिया है, नीचे वाला नहीं दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ऊपर वाले हाथ को पसंद फरमाता है निचले वाले हाथ की निस्बत। तो निचले वाला जो हाथ होता है वो लेने वाला होता है, ऊपर वाला हाथ देने वाला होता है। अगर कोई आपके दरवाजे तक आया तो वो खुद नहीं आया, उसे तकदीर लेके आई है, उसे वक्त ले आया है। और आप उस वक्त को पहचाने, वगरना आप भी वैसे ही हो जाएंगे। दूसरों के दुख बांटें, खुशियाँ दें, लोगों को प्यार करें, नरम दिली इख्तियार करें। मुझे एक वाक़या याद आ गया, मैंने कहीं पढ़ा था या गालिबन सुना था किसी बुजुर्ग से कि किसी कसान के घर में एक चूहे ने एक दिन देखा कि कसान की औरत के हाथ में एक थैली है। वो मियाँ बीवी उस थैली में से कुछ निकाल रहे हैं। चूहा बड़ा खुश हुआ कि पता नहीं कुछ खाने की चीज़ है। जब उसने गौर से देखा, चूहे ने देखा कि उस थैली में से कसान की बीवी चूहा निकाल रही है। वो क्या थी? वो ट्रैप होगी, जिसे पंजाबी में कड़िक्की कहते हैं। चूहे दानी थी, चूहे पकड़ने वाली। वो बड़ा परेशान हुआ। घर में एक कबूतर भी रखा हुआ था कसान ने। चूहा दौड़ा दौड़ा कबूतर के पास गया, कहने लगा कि कसान घर में ना एक चूहे दानी ले आया है, एक कड़िक्की है उसके हाथ में, जिसे वो चूहे पकड़ते हैं, हमें कुछ करना चाहिए। चूहा मुस्कराया, उसने कहा, भाई ये मेरा मसला नहीं है, ये परेशानी मेरी नहीं है, ये प्रॉब्लम मेरी नहीं है, ये तुम्हारी है, तुम जानो और तुम्हारा काम। चूहा परेशान हुआ कि ये तो गया, इसने तो मेरी हमायत से दस्तबरदारी कर दी, ये मेरी हमायत से दस्तबरदार हुआ, अब मैं क्या करूं? घर में एक मुर्गा था, चूहा मुर्गे के पास चला गया। उसने कहा, भाई मुर्गे, मैंने देखा कसान की बीवी के हाथ में एक चूहे पकड़ने वाली चूहे दानी थी, कड़की थी, तो वो घर में आ गई है, अल्लाह खैर करे को मुश्किल न बन जाए। मुर्ग भी हंसा। उसने कहा, मेरे भाई चूहे भाई, ये मेरा मसला नहीं है, ये प्रॉब्लम मेरी नहीं है, तुम किसी और से शेयर करो। कसान ने एक बकरा रखा हुआ था, चूहा बकरे के पास भी गया, उसने उसको भी ये प्रॉब्लम बताई, शेयर की उससे, उसके सामने अपना ये मसला रखा। बकरा हंसते हंसते लोट पोट हो गया, बड़ा हंसा, कहने लगा, पागल हो गया है
تو چوہا ہے، چوہوں والے کام کرتا ہے۔ کسان کی بیوی وہ چوہے دانی، چوہے پکڑنے والی وہ کڑکی ٹریپ لے کے آئی ہے، تو میرا اس سے کیا تعلق؟ تمہاری اس پریشانی سے مجھے کیا سروکار؟ وہ تو تمہارے لیے مصیبت ہے، میرے لیے تو نہیں۔ چوہا بڑا پریشان ہوا کہ یہ کیا ہوا۔ ایک دو دن کے بعد اس نے دیکھا کہ رات کے اندھیرے میں ایک ٹھا کی آواز آئی، ایک کھڑاک ہوا، ایک آہٹ ہوئی زوردار۔ چوہا بھی دوڑ کے آگے ہوا تو اس نے دیکھا کہ وہ جو کڑکی تھی نا چوہے پکڑنے والی، وہ چوہے پکڑنے والی جو مشین تھی وہ کسان کی بیوی کے ہاتھ میں ہے۔ تو اتفاق سے آج رات اس کڑکی میں چوہا نہیں آیا، سانپ آ گیا تھا۔ کسان کی عورت نے اس کو چوہا سمجھ کر جب پکڑنے لگی تو وہ دم کی طرف سے آیا تھا، قابو آیا تھا۔ کسان کی بیوی کے ہاتھ میں سانپ کا سر آ گیا، سانپ نے اس عورت کو ڈس لیا۔ اب عورت دیکھتے ہی دیکھتے لوٹ پوٹ ہو گئی، تڑپنے لگی۔ رات تھی، جلدی سے جو کیا جانے والا کام تھا، فرسٹ ایڈ تھی، وہ دی گئی کسی طریقے سے۔ حکیم کو بلایا گیا، حکیم نے آ کر اس کی حالت دیکھی اور اس نے کہا کہ جتنی جلدی ہو سکے اسے کبوتر کا شوربہ پلایا جائے۔ اب کسان نے کبوتر کو پکڑا، ذبح کیا اور اس کا کھال کھینچی، گوشت کاٹا، پانی ڈالا اور اس کی یخنی بنا کر اپنی بیوی کو پلائی۔ اب یہ مصیبت کبوتر پر بھی بن گئی جو کہہ رہا تھا یہ میرا مسئلہ نہیں ہے، اب وہ بھی قابو آ گیا۔ اب اگر وہ چوہے کی مان لیتا، کوئی تدبیر مل کے کرتے تو یہ جان چھوٹ سکتی تھی۔ اب اگلا دن ہوا تو کسان کے رشتہ دار آئے اپنی بھابھی کا پتہ کرنے کے لیے، کسان کی بیوی کا پتہ کرنے کے لیے۔ جب مہمان آ گئے تو اب مہمانوں کی ضیافت کے لیے بھی تو کچھ کرنا تھا۔ آج کا زمانہ نہیں تھا کہ وہ برائلر مرغ لے آئے اور کر لیں۔ گھر میں جو مرغ تھا کسان نے پکڑا اور اسے ذبح کیا، گوشت بنایا، مہمانوں کو کھلایا۔ اب مرغ بھی گیا جس نے ہنسی مذاق میں چوہے کی بات کو اڑا دیا تھا کہ یہ میرا مسئلہ نہیں ہے۔ اب 2 دن گزرے تو کسان کی بیوی مر گئی۔ اب جنازہ اٹھا، تجہیز و تکفین ہوئی۔ اگلا دن آیا تو ختم کے لیے، مہمانوں کی دعوت کے لیے بکرے کو ذبح کرنے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا۔ اب یہ مصیبت چوہے پر تو نہیں آئی، چوہا تو ناصح تھا، نصیحت کرنے والا تھا، راہ دکھلانے والا تھا، رہنما تھا، بات بتانے والا تھا، اور مصیبت ان پر آئی جو مذاق کرنے والے تھے، استہزاء کرنے والے تھے، اس کی بات کو کہوں میں اڑا دینے والے تھے۔ مصیبت اس پر بنی، مصیبت کبوتر پر بنی۔ کبوتر جاتا رہا، مرغ ذبح ہو گیا، بکرے کو ذبح کر دیا گیا۔ یہ لوگ کہتے تھے یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے۔ ارے چوہے بھیا، یہ تمہارا مسئلہ ہے۔ تو اب بکرے کو بھی ذبح کر دیا گیا۔ اب چوہا تو دور جا چکا تھا۔ اب دیکھیے نتیجہ کیا نکلا کہ مذاق اڑانے والے ہی مذاق بن گئے، کسی کی پریشانی کو نہ سننے والے ہی پریشان ہو گئے، کسی کا دکھ نہ بانٹنے والے ہی دکھوں میں گرفتار ہو گئے۔ میرے بھائی، میرے عزیز، میرے دوست، اگر آپ کے معاشرے کا، آپ کی کمیونٹی کا، آپ کے آفس کا، آپ کے گھر کا سربراہ، آپ کا کوئی بڑا آپ کو اگر کوئی نصیحت کرتا ہے، کوئی کام کرنے کو کہتا ہے کہ یہ مل کے کر لیں، تو آپ اسے یہ ہرگز نہ کہیے کہ بھائی یہ میرا مسئلہ نہیں ہے، یہ آپ کا ہے، آپ سوچیں کیا کرنا ہے، آپ دیکھیں کیا کرنا ہے، میرا اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہے۔ آپ ایسے نہ کہیں۔ اگر آپ نے ایسے کہہ دیا تو خدا نہ کرے، ہو سکتا ہے آپ بھی اس مصیبت میں گرفتار ہو جائیں۔ وقت خوش کاٹنے کا مشورہ دیتے ہوئے، وقت خوش کاٹنے کا مشورہ دیتے ہوئے رو پڑا وہ آپ مجھ کو حوصلہ دیتے ہوئے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ کسی کو روتے ہوئے دیکھ کر آپ ہنسیں اور اللہ نہ کرے آپ کو بھی رونا پڑ جائے۔ رسول کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، من ضحک ضحک، جو ہنستا ہے اس پر ہنسا جاتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے عزیزوں کی پریشانیوں کو بانٹیں، حل کرنے کی کوشش کریں، ان کی مدد کریں، ان سے پیار کریں،
نفرتوں کو ختم کریں، محبتوں کو بڑھائیں، کسی کے مسئلے کو اپنا مسئلہ سمجھیں، کسی کی مصیبت کو اپنی مصیبت سمجھیں، کسی کی مشکل کو اپنی مشکل سمجھیں۔ اگر ہم نے ایسا کر لیا تو یہ معاشرہ جنت کا گہوارہ بن سکتا ہے۔ اللہ کی حضور دعا ہے اللہ ہم سب کو آسانیاں عطا فرمائے، آمین۔